अस्सलाम वालेकुम, हेलो एंड वेलकम टू आवर स्पेशल ट्रांसमिशन फॉर PSL सीजन 10। PSL सीजन 10 में आज है क्वालिफायर 1। इस्लामाबाद यूनाइटेड विल टेक ऑन कोयटा ग्लैडिएटर्स। इस इवेंट में इन दोनों टीमों का 2 बार मुकाबला हुआ है। दोनों बार कोयटा ने कामयाबी हासिल की है, एक बार 2 विकेटों से और एक बार 109 रन से, तो वो कॉन्फिडेंस उनके पास होगा। इस्लामाबाद यूनाइटेड शुरू में अपने 5 मैचेस जीतने के बाद 4 लगातार हारी और फिर आखिरी मैच फिर बहुत शानदार तरीके से जीती, तो वो विनिंग ट्रैक उन्होंने तलाश कर लिया है। पिंडी से बाहर जाके वो किस तरह से खेलते हैं ये तो आने वाला वक्त ही बताएगा। दोनों टीमें बहुत ही शानदार हैं और ऑब्वियसली इस पे बात होगी, लेकिन सबसे पहले जो आज की बड़ी खबर है उस पर बात करेंगे कि बांग्लादेश के खिलाफ पाकिस्तान की 16 रुकनी स्क्वाड का ऐलान कर दिया गया है और इनकंसिस्टेंसी जो पाकिस्तान टीम में हमें हमेशा मिलती है इस बार भी मिली है। स्क्वाड में पिछली टीम से 8 तब्दीलियां हैं। अच्छी बात यह है कि साइम अयूब, फ़खर जमान और हसन अली की वापसी हुई है। इस टीम के हवाले से बात करेंगे। सबसे पहले मेरा पैनल मेरे साथ मौजूद है, कामरान अकमल, बासित अली और शाहिद हाशमी। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू द शो। कामरान, एक चीज़ से तो आपको खुशी होगी जो आप बात कर रहे थे कि हमें अपने जो स्टार प्लेयर्स हैं उनको हर अपोजिशन के खिलाफ नहीं खिलाना, टॉप टीमों के खिलाफ खिलाना है। तो बाबर आजम, शाहीन शाह अफरीदी और रिजवान इसमें नहीं है। अगर इस चीज़ को फॉलो करते हुए हम देखें तो फिर हारिस रऊफ और नसीम शाह की भी जगह समझ में नहीं आती। सबसे बड़ा जो सरप्राइज मुझे मिला है वो है अब्बास आफरीदी का ना होना। अगर आपने PSL को क्राइटेरिया रखा है तो फिर टॉप विकेट टेकर ही नहीं है। देखिए बिल्कुल ऐसा ही है और लास्ट ईयर भी उसने परफॉर्मेंस की है। फिर मेरे ख्याल से 20 मैचेस में उसके 33 आउट हैं T20 में और मेरे ख्याल से ज़्यादती है। आप देखें इन प्लेयरों को आपने बाबर, रिजवान, शाहीन को रेस्ट करवाया है ना, तो नसीम और हारिस को भी करवा सकते थे। आप इनकी जगह सुफियान को खिला सकते थे, अब्बास अफरीदी को ले सकते थे, फिर सबसे बड़ी बात है खुरम शहजाद को भी ले सकते थे। वो बड़ी अच्छी बॉलिंग कर रहा है, डोमेस्टिक में भी टेस्ट मैचेस में भी उसने करके दिखाया। तो मेरे ख्याल से ये ज़्यादती है और ये अब टाइम, मैंने कहा ना कि ये साल आपके पास है, अपना सिस्टम आप स्ट्रॉन्ग कर सकते हैं, बैकअप प्लेयर्स तैयार कर सकते हैं, आपकी टीम एक शेप में नज़र आएगी, आप यही फ़ायदा होगा। देखें दुनिया की टीमें बन रही हैं, तो इस वक्त जो टीम बनाई है मुझे लग रहा है कि 9 बैट्समैन है, हारिस 9वें नंबर पे है, वो भी ओपनर है, 5 ओपनर टीम में रखे हैं। किसको खिलाएंगे? 3 मैचेस हैं, 300 मैचेस नहीं है। तो ये भी सोच के क्या फेलियर है, कोई एहसास ही नहीं हो रहा कि पिछले 6 साल से कैसे क्रिकेट चला रहा है, आगे हमने कैसे प्लानिंग करनी है, कैसे क्रिकेट ऊपर ले जानी है, प्लेयर्स कैसे ऐसे बनाने हैं, कोई प्लानिंग नहीं है। जिसका नाम निकल आता है वो टीम में अनाउंस कर देते हैं। न्यूजीलैंड में आप 8 चेंज ही कर रहे हैं। क्या वो टफ कंडीशन में वहाँ पे बेहतर टीम खिलानी थी कि इस टीम के खिलाफ आपने बेहतर टीम खिलानी थी? ये कोई मुझे लग रहा है क्लैरिटी नहीं है। बासित भाई, गलती पे गलती, क्या वहां ज्यादा बड़ी गलती हुई थी जब वहां उन लड़कों को भेजा गया था, या ये जो इस टीम में 8 चेंजेस करके बिना मौका दिए, बिना एक एम्पल चांस दिए उनको बाहर कर दिया और नए को ले आए, यहाँ ज्यादा बड़ी गलती हुई है? बदनसीबी है पाकिस्तान की कि जो चेयरमैन PCB है ना, मोहसिन नकवी साहब, उन्हें क्रिकेट किया कुछ नहीं पता। वो सिर्फ साइन करते हैं। एडमिनिस्ट्रेटर बहुत अच्छे हैं। क्या वो पूछ नहीं सकते सिलेक्शन कमेटी से कि आपने टीम भेजी थी न्यूजीलैंड, उसमें जो नए लड़के भेजे थे वो कहाँ हैं? सिलेक्शन कमेटी तो वही है ना, उसमें तो कोई चेंज नहीं हुआ, कोच चेंज हुआ ना। तो इन सिलेक्शन कमेटी से भी पूछना चाहिए। एक टूर के बाद आपने 8 तब्दीलियां कर दी। अभी आप बात कर रहे हैं जैसे शादाब की कि वो उस टूर पे भी थे, इस टूर पे भी है, तो सुफियान मुकीम और आगा अपना अब्बास आफरीदी क्यों नहीं है? क्यों नहीं है? मतलब मैं कोई ऐसा वर्ड नहीं बोलना चाह रहा जो सिलेक्टर्स को बुरा लगे, मतलब अनहोनी कर दी यार, ये तो बहुत बड़ी ज्यादती कर दी है। आप सुफियान मुकीम को 2 ओवर में 6 रन देके 2 आउट करें और 2 ओवर में 33 रन दिए शादाब खान ने। आप निकाल लेना उस मैच का स्टैट्स ना। क्या हो रहा है यार? वाइस कप्तान है ना, वाइस कैप्टन है ना उसकी, तो वाइस कप्तान चेंज नहीं होगा। मतलब आप अगर ये कहना चाह रहे हैं कि वाइस कप्तान की तो परमानेंट जगह है, तो ये तो ज्यादती है ना यार। आप वाइस कप्तान शाहिद भाई को बना दें, बगैर खेले हर मैच खेलेंगे। नहीं, मैं नहीं बनूंगा, मैं नहीं साथ दे रहा हूँ। मतलब आप ये मुल्क से ज्यादती कर रहे हैं। सीरियस भी नहीं लेना था। अच्छा, नसीम शाह उधर T20 में नहीं था, नजीब न्यूजीलैंड टूर पे, वो यहाँ पे आ गया। क्या परफॉर्मेंस है भाई?
कैसे हो रहा है ये? मैं कराची किंग की वजह से मैं मैं कराची किंग की वजह से नहीं बोल रहा बाय गॉड कि अब्बास हाफिजी का नाम क्यों नहीं है। अरे उसके 10 ओवर के बाद 14 आउट हैं, 14 आउट है, दूसरा टॉप विकेट टेकर है। 17 की तो बात ही नहीं कर रहा। स्लॉग ओवर्स में सबसे ज्यादा आउट है, स्लॉग ओवर्स में सबसे ज्यादा आउट हैं। अभी न्यूजीलैंड की सीरीज में अच्छी बॉलिंग की, अभी उसने बैटिंग बहुत अच्छी की। अभी शादाब के एक ओवर में 24 रन बनाए। एक प्लेयर डेवलप हो रहा है, आप उसको इतना हर्ट कर दोगे कि वो कहे कि नहीं यार मैं तो मेहनत करना ही छोड़ दूं, एक सीरीज में मैं होता हूं, सीरीज में नहीं होता। आप गड़बड़ कर रहे हैं पीएसएल की परफॉर्मेंस और T20 की परफॉर्मेंस। अगर आप न्यूजीलैंड की आखिरी सीरीज की परफॉर्मेंस की बेस पे तो ना आप अब्बास आफरीदी को हटा सकते हैं, ना आप सुफियान मुकीम को हटा सकते हैं। 10 मैचों में उसकी 18 विकेटें हैं, 6 की इकोनॉमी है। इस पूरी सिलेक्शन में 3 स्पिनर आपने रखे हैं, शादाब, खुशदिल शाह और अबरार। आप मतलब आप लेफ्ट आर्म जेन्युइन स्पिनर सुफियान मुकीम है, अगर उसको उसकी फ्रेंचाइज ने नहीं खिलाया, सिर्फ 3 मैच खिलाया, यही था कि ये जिम्मेदारी बाबर आजम और पेशावर ज़ल्मी की मैनेजमेंट को नहीं जाती कि आपने 3 मैचेस खिलाए। अब आपने हमें बासित भाई ने पहले ही कह दिया था कि हुसैन तलत टीम में आ जाएगा, इसलिए कि वो इस्लामाबाद यूनाइटेड वाला चलेगा। अब वो आ गया टीम में। आप ये देखें कि आपने अब्बास आफरीदी को जिस तरह हटाया, आप दूसरे प्लेयरों को बहुत सारे लेके आए, लेकिन आपकी सिलेक्शन में कंसिस्टेंसी नजर नहीं आ रही। पाकिस्तान वो मुल्क है जिसने पिछले 2 साल में दुनिया में सबसे ज्यादा प्लेयर्स चेंज किए हैं T20 इंटरनेशनल। बिल्कुल सही है। पहले हम स्क्रीन पे भी दिखा देते ना, बोलते जाइए, स्क्रीन पे साथ साथ आता जाएगा बासित भाई, इन कौन हुआ है और आउट कौन हुआ है। अभी आपने बोला ना रेस्ट कराया तीनों प्लेयरों को, तो क्या फखर जमान को रेस्ट नहीं कराया जा सकता? ऑटोमेटिक चॉइस है फखर जमान किसी भी टीम में, पाकिस्तान कोई भी टीम में। बार बार आप बाबर और रिजवान को रेस्ट का नहीं कह सकते, इसलिए कि पिछली सीरीज में भी नहीं थे, तो इसका मतलब है आपने उनको शाहिनशाह अफरीदी भी ड्रॉप ही हुआ ना फिर। लेकिन अब तो ये वाला पॉइंट हो गया ना कि जैसे दुनिया की बाकी टीमें करती हैं कि लोअर रैंक की टीमें आती हैं तो उनके मेन प्लेयर्स नहीं खेलते। कौन सी अच्छी है भाई? लेकिन आपने फ्यूचर की तैयारी के लिए तो करना है ना अच्छी। पाकिस्तान 8 है भाई, पाकिस्तान T20 में 8 है, बांग्लादेश 9 है। कौन सी वो बात ही नहीं कर रहा, मैं कह रहा हूँ वो 8 है, हम 9 है, वो 9 है, हम 8 है। आप इन लड़कों के साथ भी जिम्बाब्वे से हारते हैं एक मैच, आयरलैंड से हार जाते हैं, तो नए लड़कों के साथ भी हार जाएंगे। एटलीस्ट आपकी कोई तैयारी तो आप देखें, अच्छी टीम के खिलाफ हारे ना यूएसए के खिलाफ, पता वो भी गनवा दे, वो आपने बोला नहीं। मतलब मुझे एक बात बताइए, इनके होने ना होने से भी कोई फर्क नहीं पड़ रहा। एटलीस्ट आपकी स्ट्रेंथ, आपका जो वर्ल्ड कप है वो 2 साल दूर नहीं है जो आप ट्राइयां पे ट्राइयां मार रहे हैं। आपका वर्ल्ड कप सिर्फ 8 महीने दूर है। आपको लगता है कि यहाँ पे होना चाहिए था सबको 18 से 20 प्लेयर्स रेगुलर रखने, जिनको आपने 2-3 सीरीज खिलानी है। 3 T20 है शायद साहब, मुझे बताइए इसमें अभी फिर वर्ल्ड कप में आप ये लिख लीजिए अभी कि बाबर और रिजवान दोनों टीम में आएंगे। नहीं तो शाइन भी होगा। आप ये कह सकते हैं कि रेस्ट कराया, पिछली सीरीज में था वो, पिछली सीरीज में वो था। क्या आप इस बात से एग्री करते हैं? ये मैं पॉइंट जो अभी मकामी माफी चाहता हूँ, पिछली सीरीज में शाइन था सही, अभी रेस्ट कराया, तो पिछली सीरीज में नसीम भी तो नहीं था, न्यूजीलैंड सीरीज में वो वनडे में था। यार देखें, सिंपल सा है, हमारी जो सिलेक्शन कमेटी है ना, उसको पता ही नहीं चलता कि हम न्यूजीलैंड जा रहे हैं तो 3-3 स्पिनर डाल देते हैं स्पेशलिस्ट। पाकिस्तान में जहाँ पे गर्मी इतनी है, स्पिनर्स का काम है, वहाँ पे आप स्पिनर्स 3-3 नहीं डालते जहाँ पे जरूरत शायद पिछली टीम जो अनाउंस हुई होती है ना, वो अपने सामने नहीं रखते कि पिछली टीम ये थी, नए सिरे से आओ जी दोबारा। लेकिन अगर पिछली टीम में जो लड़के दोबारा से स्क्रीन पे दिखाइएगा, मेरा एक सवाल है कि उस्मान खान क्या बनता था कंटिन्यू करना? अभी वो पहले ही बनता था यार। सही है। उमैर बिन यूसुफ T20 में बासित भाई मानते हैं कि प्लेयर है। सही है। जहादाद खान की क्या परफॉर्मेंस थी? असल में सवाल ये है कि आपने एक डिफिकल्ट टूर पे उन नए लड़कों को भेज दिया, और जब इजी टूर आया, इजी टीम आई, तो आपने उनको बाहर कर दिया, तो डेवलप कैसे होंगे प्लेयर? देखिए, जो बासित भाई ने बात की है ना, ये एग्री करनी पड़ेगी। फखर तो ऑटोमेटिक चॉइस है। क्या आप यासर खान को चांस नहीं दे सकते थे? क्या उसकी परफॉर्मेंस नहीं है चैंपियंस कप में, डोमेस्टिक में? साथ स्क्रीन पे आ रहा है, कामी कंटिन्यू कीजिएगा आप, साथ स्क्रीन पे आ रहा है चेंजेस। जिम्बाब्वे की टीम में कितने थे, फिर साउथ अफ्रीका के खिलाफ जो सीरीज थी उसमें कितने थे, फिर न्यूजीलैंड और फिर बांग्लादेश, मतलब चल ही रहा है ये सिलसिला। नजीब, जब आप टीम बनाते हैं ना, 7-7 8-8 चेंजिंग नहीं करते, आप 2-2 3-3 करते हैं ऐसी टीमों के खिलाफ, तो फिर जाके आपके प्लेयर्स, बैकअप प्लेयर्स तैयार किए जाते हैं, उनको एक्सपीरियंस दिया जाता है। मुझे नहीं लगता कि ये पिछली टीम रखे या इनको परफॉर्मेंस क्राइटेरिया कुछ नहीं है, सिर्फ जो टीवी पे नजर आ रहा होता ना, अच्छा यार ये भी अच्छा, ये नहीं देखते कि जो बैट्समैन हम ले रहे हैं वो किस नंबर का है।
صرف پرفارمنس دیکھ کے ٹیم بنا دیتے ہیں, تو ایسے ٹیمیں نہیں بنتی. پھر آپ یہ دیکھیں 2024 میں آپ نے ٹیم بھیجی, شاہین شاہ آفریدی کپتان تھا T20 کا, جب 2025 میں گئی تو 7 لڑکے نہیں تھے جو 2024 میں تھے. آپ کیسے ان پلیئرز کو ڈیولپ کریں گے جو مشکل کنڈیشن میں ایک ٹور کر کے آئیں, نیکسٹ ٹور اگر ملتا انہیں تو وہ زیادہ بہتر پرفارم کرتے ہیں. دیکھیں یہاں پہ باسط بھائی نے جیسے کہا تھا نا, چیئرمین صاحب کام کرنے والے ہیں. I'm sorry to say, میں اس چیز سے ایگری نہیں کرتا. اچھا 4 مہینے بعد آپ پورٹ فولیو چینج کر رہے ہیں, سیٹیں چینج کر رہے ہیں, نئے بندے لا رہے ہیں, تو ایسے چیزیں بہتر نہیں ہوں گی, مزید خراب ہوں گی. تو میرے خیال سے جس نمبر پر ٹیم چلے گی, ہماری کرکٹ چلی گئی ہے نا, بڑے سخت ڈیسیژن لینے والے ہیں. کمپرومائز کرنے والے کام نہیں اب چلیں گے, کیونکہ 5-6 سال بڑا کیا ہم لوگوں نے. پلیئرز بنانے پڑیں گے, سسٹم پلیئرز اس وقت ہی بنیں گے جب آپ کا سسٹم سٹرونگ ہوگا. آپ لائکنگ ڈس لائکنگ میں نا اس پاکستان کی کرکٹ کو بڑا ڈینٹ پہنچایا گیا, اس سے دور ہونا بڑا ضروری ہے. نہیں تو ایسے چلتا ہوا آئے گا. دیکھ لیں بنگلہ دیش کے خلاف کیا ٹیم بنی ہے, نیوزی لینڈ میں کیا ٹیم بنی تھی. وہاں پہ آپ دیکھیں کہ کیا کس انٹینٹ کے ساتھ کھیل رہے تھے, کیا کانفیڈنس لیول تھا لڑکوں کا. پریس کانفرنس میں آ کے باتیں جیسے کر رہے تھے, اس کا مطلب یہ ہے کہ ان کو پتا ہے کہ ہم نے کب آنا واپس, کب نہیں آنا. ہاں بالکل صحیح. بالنگ کوچ, بیٹنگ کوچ, فیلڈنگ کوچ, دوبارہ سب اسامیاں اشتہارات آ گئے ہیں. لیول 1 تو بہت ہیں جی. جوک آف دا ڈے جو ہے نا آج جو ٹیم اناؤنس ہوئی وہ تھا صاحبزادہ فرحان وکٹ کیپر. چیئرمین صاحب ذرا پوچھیں ان سے کہ وہ کوچ لگائے جو اسلام آباد یونائٹیڈ کا کوچ ہے, اس نے ایک میچ میں وکٹ کیپنگ نہیں کرائی, شاید آج نہ کرا دے. آپ اس کے ساتھ ظلم کریں جوک آف دا ڈے ہے یہ. آپ دیکھ لیجئے گا ایک میچ میں اس سے کیپنگ کروائیں گے, ایک آدھ بالر کروائیں گے اس سے. اور دوسری میں تو جس وقت میں نے حسیب اللہ کا کیا لکھا ہوا قصور ہے, دیکھ کے میں حیران ہو گیا. حسیب اللہ کا کیا قصور ہے. اگر آپ نے وکٹ کیپر تیار کرنا ہے, روہیل نذیر کا کیا قصور ہے, حسیب اللہ کا کیا قصور ہے. آپ نے 2 وکٹ کیپر رکھنے ہی ہوتے ہیں, وکٹ کیپر کی ریپلیسمنٹ ہوتی ہے. آپ یار کسی اس کو دیں جو اسپیشلسٹ ہے, جو کام آ سکے آگے آپ کے 1-2 سالوں کے بعد. وہ کام ہی نہیں کرے. اب حارث دیکھ لیں, اس کی پرفارمنس دیکھ لیں, اس کو بھی تھوڑی سمجھ آنی چاہیے کہ میں ریپلیس کر رہا ہوں رضوان کو, میں رضوان کو ریپلیس کر رہا ہوں, کوئی عام بندے کو نہیں کر رہا. اس کو کر رہا ہوں جس کی 40 یا 50 کی ایوریج ہے, 3000 رنز کیے ہوئے ہیں, تو سلیکٹر اس کو ریسٹ کروا رہے ہیں. تو اس کا کام بھی ہے کہ اپنا آپ دکھائے, اپنی پرفارمنس. سب سے گلیئرنگ اومیشن عباس افریدی کی, اس کو ریکنسیڈر کرنا چاہیے. اور چیئرمین کو چاہیے کہ ایک پلیئر جو آپ کی بیسٹ لیگ کا, دنیا کی بہترین لیگز میں سے ایک ہے, اس کا ٹاپ وکٹ. نجیب سلیکٹرز نے اپنی لیگ کو PSL کو مذاق بنا دیا کہ بیسٹ پرفارمر نہیں ہے, وہ ٹیم میں رہ رہا ہے. اور بڑا 1 ڈائمینشنل اٹیک ہے. آپ دیکھیں 3 لیفٹ آرم فاسٹ بالر, اس ٹیم میں کوئی لیفٹ آرم فاسٹ بالر ہی نہیں ہے. دیکھیں سفیان بھی ہونا چاہیے. 3 میں کہتا ہوں کہ وہ خیر اب چینج تو نہیں ہو سکتا, آگے بھی کرکٹ ہے, ٹیمیں آئیں گی. ان تینوں کو ضرور موقع ملنا چاہیے. خرم, سفیان اور عباس افریدی تو آپ کا آل راؤنڈر تیار ہو سکتا ہے, ہو رہا ہے. میر حمزہ نے بھی اس پورے PSL میں بڑی اکنامیکل بالنگ کی ہے, اور سب سے بیسٹ اکانومی ہے میر حمزہ. سب سے بیسٹ سائلنٹ کلر جو ہے نا. آپ کو وہ چیز بتا رہا ہوں جو میں نے دیکھی ہے. جب اس طرح کی بات ہوتی ہے, ٹیم اناؤنس ہوتی تھی اور اس طرح کی مطلب باتیں ہو رہی ہوتی ٹی وی پہ یا سوشل میڈیا میں, تو وہاں پہ جو PCB میں جو چاہیے نا, جو باس بولتے ہیں, پتہ ہے سر یہ تو غلط بات کر رہے ہیں, دیکھیں ہم نے یہ رکھا, یہ باتیں ہوتی ہیں, یہ غلط بول رہے ہیں. ارے بھائی میں نے جو ابھی صاحبزادہ فرحان کا کہا, جوک آف دا ڈے, آپ فخر کو ریسٹ کراتے, آپ صاحبزادہ فرحان سے اوپن کراتے. کیا آپ کو کیا پرابلم تھی؟ کوئی پرابلم نہیں تھی. ہاں بس بیسکلی جب آپ کسی ٹماٹر بیچنے والے سے بھی پوچھیں گے نا, فخر زمان کا آٹومیٹک چوائس ہوگا. بالکل صحیح بات ہے. اور یاسر شیئر کرتا, یاسر اس کو پتا چلتا کوئی کامی, وہ بچہ کیا نام ہے رضا کر کے جو فاسٹ بالر ہے, اس کو بھی آپ شیئر کرائیں, مت کھلائیں. لیکن رضا یار نجیب 17واں پلیئر 18واں پلیئر, اب 2-3 بچوں کو شیئر کرائیں ڈریسنگ روم, ٹیم میں مطلب کھلائیں نہیں. پلاننگ اس طرح ہوتی ہے. ٹھیک ہے, یہاں لیتے ہیں ایک چھوٹا سا کمرشل بریک, سے واپس آئیں گے اور آج کے گیم پر بھی بات ہوگی. کہیں مت جائیے گا, ول بی رائٹ بیک. Glad to have you back in our special transmission. بریک پہ جانے سے پہلے ہم سلیکشن کے حوالے سے بات کر رہے تھے, جس پہ بہت سارے سوالیہ نشانات ہیں اور ہم اس پہ ڈسکس کر رہے ہیں. تو کامران کچھ کہنا چاہ رہے تھے. کامران دیکھیں سلیکشن پہ تو بات کی ہے, یہ وینیوز پہ کون بات کرے گا؟ کیا باقی شہروں کا حق نہیں ہے کرکٹ دیکھنا اپنے شہر میں؟
5 میچز سے فیصل آباد میں میچ رکھے ہوئے تھے, اب 3 کے 3 میچ لاہور میں, کیا 1-2 میچز فیصل آباد میں نہیں رکھ سکتے تھے؟ باقی شہروں کو یوٹیلائز نہیں کرنا, صرف لاہور کراچی رہ گیا یا پنڈی رہ گیا, اور فیصل آباد میں انٹرنیشنل کرکٹ ہوتی رہی, ملتان میں ہے. اب باقی اسٹیڈیم ڈیولپ کرے, شیخ پور والا اسٹیڈیم کدھر ہے جہاں پہ ٹیسٹ میچز ہوتے رہے ہیں؟ آپ اپنے چھوٹے شہروں میں کیوں نہیں کرکٹ لے کے جاتے؟ فیصل آباد میں چیمپئنز کپ بھی کروا دیں گے, نیشنل T20 بھی کروا دیں گے, ساری کرکٹ کروا دیں گے. انٹرنیشنل کرکٹ کو چھوٹی ٹیم بھی آئے گی, وہاں پہ میچ نہیں کھلایا جائے گا. یہ زیادتی ہے میرے خیال سے. پاکستان کرکٹ فیصل آباد میں میچ ہوتے تو وہی تو کہہ رہا ہوں, بنگلہ دیش نے اور سب سے کرا لاہور. فیصل آباد 2 گھنٹے کی دوری پر ہے. ایسے ہو سکتا ہے یار, دنیا میں آگے کون کہتا ہے کہ ہمیں اس وینیو پہ کھلائیں ہوم سیریز میں؟ یہ ہماری ہونی چاہیے پالیسی. اچھا 5 کے 3 ہو گئے, لیکن وینیو پہ وہ اس لیے نہیں جایا جاتا کہ وہاں پہ جانا پڑے گا, وہاں پہ شیشوں والے آفس نہیں ہے کہ اندر ہی بیٹھ کے کام کرنا پڑے. یہ چیزیں چل رہی ہیں اور کیا, اور یہ کام کرنے سے ہوتا ہے, اور یہ بس ایسے چلتا ہوا جا. شیشے والے ڈریس روم تو وہاں پہ نہیں آفس میں آفیسز وغیرہ کہہ رہے ہیں نا, اچھے آرام سکون. اور ان آفسز میں پورے باکسز ہیں جس میں آپ اپنی فیملیز اور اپنے دوستوں کی فیملیز کو بلا کے میچ دکھاتے ہیں. مسئلہ یہ ہے زیادہ کراؤڈ ہوتا ہے. ہاں کراؤڈ آتا ہے بالکل. فیصل آباد میں فیصل آباد کا بھی حق ہے, اور تمام چھوٹے شہروں کا حق ہے کہ جب اس طرح کی ٹیمز آئیں تو آپ وہاں پہ بھی میچ کرائیں. چلیں موونگ آن, بڑھتے ہیں. اللہ معاف کرے کووڈ ہے کہ ایک ہی وینیو پہ سارے میچ کروائے رہے. اسلام آباد یونائٹیڈ اور کوئٹہ گلیڈیٹرز آج ٹکرائیں گی کوالیفائر 1 میں, اور کوئٹہ کے لیے ایک بڑے سٹار پلیئر ہیں حسن ناز, جو بہت ہی زبردست کھیل رہے ہیں, بڑی کمال کی فارم میں اس وقت ہمارے ساتھ ہیں, ان سے بات کرتے ہیں. حسن السلام علیکم, وقت دینے کا بہت بہت شکریہ. آپ کی بڑی شاندار پرفارمنس جاری ہے کوئٹہ کے لیے, اب آپ کی ٹیم اس لیگ کو جیتنے کے لیے فیوریٹ لگ رہی ہے, کیا کہیں گے؟ بالکل ایم سب کا ایک ہی ہے, سارے ایک ہی پیج پہ ہیں کہ ہم نے چیمپئن بننا ہے, اور سارے جس طرح محنت کر رہے ہیں انشاءاللہ اللہ اس کا صلہ دے گا اور انشاءاللہ ہم چیمپئن بنیں گے. حسن مجھے یہ بتائیے گا کہ ویسے تو آپ اوپننگ کرتے ہیں, یہاں آپ کو مڈل آرڈر میں کھیلنے کا بھی موقع ملا, اس چیلنج کو کس طرح سے ایکسیپٹ کیا؟ میں شروع سے ہی اپنی ٹیم کے لیے کھیلتا ہوں. جب میں اوپن بھی کرتا تھا کہ اپنی ٹیم کو جتنے زیادہ رن دے سکوں کرتا تھا, اور ابھی مڈل آرڈر میں اب ٹیم کی ضرورت تھی مڈل آرڈر میں, تو اس لیے میں کھیل رہا ہوں, اور مجھے کافی کچھ سیکھنے کا مل رہا ہے, کیونکہ آپ جب دوسرے نمبرز پہ کھیلتے ہیں آپ کو اس ٹائم رنز کرنے کا طریقہ آنا چاہیے, اور یہ میرے لیے آگے بہتر ہوگا. حسن آپ نے آکلینڈ میں سینچری سکور کی, اس کے بعد ویسی پرفارمنس نہیں آئی, تو یہ آپ کے لیے گیم چینجر بن گیا یہ سیزن. آکلینڈ میرے لیے پہلا ٹور تھا پاکستان آنے کے لیے, اور میں پاکستان سے پہلی دفعہ باہر کھیلنے جا رہا تھا. پہلے 1-2 میچز میں پریشر تھا, پھر 100 ہوا, پھر نہیں ہوا, لیکن اب الحمدللہ دوبارہ اپنی کنڈیشن میں آیا ہوں تو اس میں بہت اچھا ہو رہا ہے, اور اس سے بہت کچھ سیکھنے کو بھی مل رہا ہے. انشاءاللہ کوشش کروں گا آگے بہتر کروں. وی وش ویری بیسٹ آف لک. بہت شکریہ. امید کرتا ہوں کہ بڑا زبردست اور دھماکے دار گیم ہو, اور گیم کے حوالے سے بات کریں گے تو سب سے پہلے باسط بھائی یہ بتائیے گا کیسا دیکھتے ہیں اس مقابلے کو؟ دونوں ٹیموں کے بارے میں ہم بہت بات کر چکے ہیں, دونوں بیسٹ ٹیمیں ہیں وداؤٹ اے ڈاؤٹ. پنڈی میں لاہور میں فیصل آباد میں لاہور میں جی بالرز کو ہیلپ ملے گی. جس طرح کی پچز پہلے تھی, آج کیا وہ پچ چینج ہوگی؟ جیسے پنڈی کی پچ بالکل ڈفرینٹ تھی, کراچی کی ڈفرینٹ, ملتان میں تو بہت ہی کم میچ ہوئے, اور لاہور کی پچ ایسی تھی جہاں پہ پیسرز کو ہیلپ مل رہی تھی. یہ دیکھنا ہوگا پچ کیسی ہوگی, پہلی چیز. دوسری بات مقابلہ بہت اچھا ہوگا, مقابلہ دونوں ٹیمیں بہت ٹاپ کی ٹیم ہیں. بالکل ایسا ہی لگتا ہے. اور اب تو ان کے اوورسیز بھی آ گئے, اوورسیز بھی آ گئے, فین ریلی روسو, بڑی زبردست ٹیم. ویسے تو ظاہر ہے تینوں شعبے ہوتے ہیں, تینوں شعبوں میں آپ کو اچھا کرنا پڑتا ہے, لیکن لگ ایسا رہا ہے کہ اگر اسلام آباد نے کوئٹہ کی بالنگ جھیل لی, کوئٹہ کی بالنگ زبردست ہے, بالنگ ورسز اسلام آباد کی بیٹنگ. آپ کوئٹہ کی بالنگ دیکھیں, 15 ابرار کے آؤٹ ہیں, 14 فہیم اشرف کے آؤٹ ہیں, 12 شہزاد کے آؤٹ ہیں, 10 عامر کے آؤٹ ہیں, 8 وسیم کے آؤٹ ہیں, اور ان کے پاس جو ان کا ٹاپ وکٹ ٹیکر تھا پیس کا جیسن ہولڈر 15 وکٹ وہ نہیں ہے. ان کے دونوں اسپنر ٹاپ پہ ہیں, شاداب کی 13 ہیں اور 12 وکٹیں عماد کی ہیں, تو ان کے پاس اتنا فاسٹ بالنگ کا جو وہ ہے وہ ردم میں نہیں ہے, تھوڑی کم ہے. کوئٹہ والوں کے پاس بہت اچھا ہے. بالکل صحیح. کوئٹہ کا سب سے اچھا عامر جس طرح کا بال کر رہا ہے نا, سب سے اچھی بالنگ کر رہا ہے. کامران یہی چیز آپ سے بھی پوچھنا چاہوں گا کہ اس وقت دونوں ٹیموں کو دیکھتے ہوئے کیا اسٹرینتھ نظر آ رہی ہے, کیا ویکنس نظر آ رہی ہے؟ دیکھیے کوئٹہ کو آپ زیادہ ایج دے سکتے ہیں, لاہور میں زیادہ میچز کھیلنے میں بالنگ ان کی بڑی زبردست ہے, 4 فاسٹ بالرز کے ساتھ کھیل رہے ہیں.
جیسن ہولڈر ان کی فاسٹ بولنگ تھوڑی سی مجھے ویک لگ رہی ہے. 2 اسپنرز اماد وسیم جیسے شاہد بھائی نے بتایا, شاداب, دونوں بڑی اچھی بولنگ کر رہے ہیں مڈل میں آ کے. نئے بال کے ساتھ آؤٹ کرنا بڑا ضروری ہے. ٹائمر مل آیا, لاسٹ میچ کھیلا ہے, ایک ہی میچ کھیلا ہے, اس کے ساتھ بین آسٹریلین وہ ہے, تو دونوں کی اتنی اچھی فارم نہیں ہے, اوپر سے آؤٹ کر کے نہیں دے رہے. تو بیٹنگ جیسے ان کے پاس کوئٹہ کی بڑا زبردست بیلنس ہے بالنگ اور بیٹنگ میں, پھر نمبر 1 پہ ہے, کانفیڈنس بڑا ہائی ہے, اور سارے بیٹسمینوں کے رنز آئے ہوئے ہیں, میچز جتوائے ہوئے ہیں. یہ ایج ہے کوئٹہ کی ٹیم کے پاس. اسلام آباد نے نو ڈاؤٹ کم بیک کیا ایلیکس ہیل کی آنے کی وجہ سے, لیکن باقی بیٹسمینوں کی ذمہ داری یہ ہے کہ وہ بھی ایسا پرفارم کرے. اگر ایلیکس ہیل آؤٹ ہوتا ہے, سلمان علی آگا کی فارم نہیں ہے, شہزادہ فرحان اگر آؤٹ ہوتے ہیں تو بھی بڑا یہ نقصان دونوں پہ ہوگا. بہت زیادہ ڈپینڈ کر رہے ہیں. اور رسی بھی آیا ہوا, تو ایک اچھی بیٹنگ لگ رہی ہے, لیکن فرسٹ 6 اوورز میں کیسا سٹارٹ کر. کوئی انجری ہوئی ہے شاید بھائی اعظم خان کو کھلا نہیں رہے زیادہ, وقت کم ہے. شاہد صاحب آپ سے شروع کرتا ہوں, کون فیوریٹ ہے آپ کے خیال میں آج کے گیم کے لیے؟ کوئٹہ گلیڈیٹرز. کوئٹہ گلیڈیٹرز. اور ٹاس کتنا امپورٹنٹ ہے؟ ٹاس تو ظاہر ہے بہت امپورٹنٹ ہوتا ہے, لیکن ٹاس جیتنے سے زیادہ فیصلہ کرنا, صحیح فیصلہ کرنا زیادہ وہ بہت ضروری ہے. مطلب آپ کیا پوچھنا چاہ رہے ہیں؟ میں پریڈکشن کیا ہے آپ کی؟ اور جس طرح ایلیکس ہیلز نے کہا نا کہ پنڈی ون آف دا بیسٹ بیٹنگ پچز یہاں پہ, یہاں جا کے ان کو اتنا مزہ نہیں آئے گا. آپ کی پریڈکشن اور کیا لگتا ہے پچ کیسی ہوگی, اور ٹاس جیت کے کیا دعا تو یہی ہے سپر اوور میں جائے میچ, جس طرح کی دونوں ٹیم ہے. I'll go with اسلام آباد. You will go with اسلام آباد. جی دیکھیں, جو ٹاس جیتے گا پہلے بیٹنگ کرے, اور کوئٹہ فیوریٹ لگ رہی ہے. یعنی آپ کو لگ رہا ہے کوئٹہ فائنل میں جا رہی ہے؟ ٹاس جو جیتے گا وہ آلموسٹ میرے خیال سے 60% میچ جیت جائے گا اگر پہلے باری کریں گے. صحیح فیصلہ بھی لیا, صحیح فیصلہ بھی لیا. تو بھائی ابھی باسط بھائی اس سے پہلے پوچھیں کہ میری نہیں, میں آج نہیں پوچھ رہے. کراچی کے میچ انہوں نے جانا ہے آج کہیں, کراچی کا میچ نہیں. میرے حساب سے کوئٹہ مجھے فیوریٹ لگ مجھے رہی کیوں ہے. دیکھ رہے ہو کیمرے میں؟ میں نے کہا آپ کو بتا دو, آپ ہمیشہ پوچھتے کون سی, کیونکہ پنڈی سے باہر جانا اور پھر اس طرح کی پچ نہ ملنا یہ تھوڑا پرابلم ہو سکتا ہے. دیکھیں کوئٹہ کی جو ٹیم ہے نا, عبداللہ شفیق, آصف علی, فخر زمان, یہ آپ ہماری غلطیاں ایکسپوز کیوں کر رہے ہیں؟ اسلام آباد کی صحیح ہے. ہاں, اسلام آباد کی صحیح ہے, ٹھیک ہے. تو آج کے ہمارے فی الحال ٹرانسمیشن میں بس اتنا ہی. امید یہی کرتے ہیں کہ ایک دھماکے دار مقابلہ ہو, جو ظاہر کوالیفائر 1 ہے اور 2 بیسٹ ٹیمیں کھیل رہی ہیں, تو مزے کا میچ ہونا چاہیے. دیجیے اپنے میزبان نجیب الحسنین کو اجازت, اپنا بہت خیال رکھیے, اللہ حافظ.